ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين سبحان الله محبتا الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبه يا سيدي اللہ خالق کائنات دی حمد و تعریف تو بعد نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے لا تعداد انگنت درود و سلام دے نظرانے تو بعد میں مبارک باد پیش کراں گا بانیاں نے محفل نوں سبحان اللہ اور خصوصاً بالخصوص بزم المحبوب سبحان اللہ حلقہ احباب نورپور شریف انہوں نے آج بہت ہی عقیدت اور محبت کا اظہار کیتا ہے اظہار کدے نال کیتا ہے کدے نال میرے نال نہیں عزیزان گرامی کی ہوتا نا کی وہ حلوے میں پایا جاتا ہے سوجی میں پایا جاتا ہے وہ سوجی کا نام ہی ہوتا ہے اصل ان کی چاشنی تو کھان والے انہوں نے محبت کا اظہار میرے نال نہیں میں آٹومیٹک آ گیا لیکن انہوں نے آج محبت و عقیدہ کا اظہار میرے حضور قبلہ عالم سبحان اللہ میرے مرشد کریم حق سبحان اللہ میرے شریف حق تاجدار تصوف حق شاہ طریقت حق الہاد پیر سید میں اللہ خالق کائنات سبحان اللہ دوستانو استقامت اور ثابت قدمی نصیب فرمائے اور اللہ انہاں دی ہر جگہ تے ہر پل اللہ انہاں دی مدد فرمائے عزیزان گرامی میں ویکھ رہا سا کہ میں اپنے ذکر خدا میلاد مصطفی نال لکھیا ہے جشن محبوب اللہ اکبر عزیزان گرامی آج میں حضور دے جشن کیوں منایا جا رہے ہیں آج میرے خواجہ معصوم دے انہوں نے اپنے ماہی نو خوش کیتا ہے کھل گیا کہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیونکہ آج میری تقریر صرف طریقت حالانکہ امام سیدنا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد بھی ہے اور رجب بھی قریب قریب گیا ہے لیکن آج میں چند گلا چاہوں گا کہ طریقت ہی ہو جائے کیا بات عزیزان گرامی جشن کیوں منایا جا رہے ہیں
کہ انہوں نے اپنے یار نو راضی کیتا ہے اللہ اکبر عزیز سارے گرامی میں واقعہ سنیا چل پہلے سندھ ایک بزرگ نے ایوب جان صاحب انہوں نے نام ہے تے انہوں نے بڑا ہی پیارا واقعہ بیان کیا فرمان لگے کہ حضرت امام مجدد رحمت اللہ تعالی علیہ آپ دے صاحبزادہ صاحب سن انہوں نے وچوں ایک دا نام حضرت خواجہ معصوم رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت امام مجدد دے لفظاں نے پردہ کر لیا نا حضرت امام مجدد خلیفہ صاحب وہ بڑی گرمت سی انہوں نے اور اللہ نے اپنے مرشد صدقہ بڑا ہی انہوں نے فیض عطا کیتا ہے جس ویلے حضرت امام مجدد رسانی آپ دنیا کا تشریف لے گئے خلیفہ صاحب سن انہوں نے نام حضرت بس تھوڑی دیر پہلے میرے ذہن نکل گیا بار بار سمجھانا مقصود ہے وہ دربار شریف یعنی حضرت امام مجدد اپنے مرشد دربار سے آؤ لیکن پہلے آنا کا معمول ہوتا سی کہ جتی کچھ فاصلے دلا دیتے سن لیکن جس نے مرشد چلے گئے تو کچھ صاحب زیادہ صاحب ایسا تو وہ این جی کیتا کرنے لگا پا کے توڑا ہے مرید ہے نہیں کچھ تبدیلی محسوس کی تھی انہاں دے کہ انہاں کیا یار ایڈا آپ دا قریبی ایڈا آپ دا خدمتکار ہو کے کہ یہ اج کیوں یہ کام کر رہے ہیں کہ جس ویلے حضور موجود سن یعنی مرشد موجود سن حضرت مجدد علیہ السلام موجود سن اس ویلے تے جناب جتی بھی پچھلا دیندے سن اور پھر ایتھے کیوں نہ میں اپنے حضور دی گل کر رہا ہاں ہاں لا لا بے شک کیونکہ اج جشن محبوب ہے سبحان اللہ آج جشن محبوب ہے نہیں ابھی آپ مزے سے نہیں بولے آج جشن محبوب ہے بلکہ بولیے آج جشن محبوب ہے اللہ اکبر میرے حضور قبلہ عالم اللہ تعالی علیہ آپ کی جڑی بیعت ہے وہ حضور خواجہ خاجگان حضرت خواجہ صوفی محمد علی طریقت ساتھیو اور طالب علم میں بھی طالب علم طریقت لے کر میری گفتگو بڑی توجہ سننا آپ بیعت نے حضرت خواجہ صوفی محمد علی رحمت اللہ تعالی علیہ جس ویلے آپ حیات سنا خواجہ محمد علی صاحب اس ویلے میرے حضور دی ایک روٹین ہوتی سی کہ آپ پل چڑھن تو پہلے اپنے پیرا مبارکہ وچوں جتی اتار دیندے ہوتے سن سبحان اللہ آپ نے سن 1982 کے اندر پردہ کیا اور مسجد جان شیر پہ حضور خواجہ خاجگان سبحان اللہ خواجہ صاحب کا نام رکھوں کہ سبحان اللہ سبحان اللہ عالمی مبلغ اسلام سبحان اللہ محبوب المشائخ فخر المشائخ سبحان اللہ الحاج حضرت خواجہ محبوب الہ اللہ اللہ اللہ